啊，حافظ احمد رضا قادری لکشمندی صاحب آپ کی حاضری کے دوران الحاج محمد عمران شیخ اتاری قادری صاحب آپ تشریف لائے میں ان کی اتھاگرہ خوش آمدید خوش کرتا ہوں نات کا سفر پھر مولا کائنات کے در کی حاضری آخر میں حضرت غوث اعظم عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی کی بارگاہ میں لا کے کھڑا کیا ہے یقیناً ہم سب غوث سے بھی پیار کرتے ہیں مولا علی سے بھی پیار کرتے ہیں اور مولا کائنات کے گھر والوں سے بھی ہمارا مضبوط پیار ہے ایمان ہے سب کا جو پنج تن پاک سے پیار کرتا ہے وہ ذرا دونوں ہاتھ بلند کرے مرضی ہے آپ کی کرنے ہیں تو کر لیں ایک نہ ایک دن مر تو جانا ہی ہے جنت انہی کی ہے انہی کی جنت ہے آپ بلند کر مل کے بول نعرہ حیدری جتنا زور ہے جتنی قوت ہے لگا کے مولا کائنات کے نعرے لگائے مل کے لگاؤ نعرہ حیدری اس میں پردے میں جلوہ فروز ہماری مائیں بہنیں بھی سن رہی ہیں سماعت کر رہی ہیں ایک کلام میں نے ان کے لیے پیش کر کے امام بھائی کو پیش کر دے گا اس لیے لازمی سمجھتا ہوں یہ کلام پڑھنا کہ حضور نے شیخ سعدی شرابی رحمت اللہ تعالی علیہ کو حکم فرمایا پانچ تن پاک کا ذکر کرنا لکھتے ہیں ایک روایت بالغ العلا بکمال ہی اشرف الدجا بجمال ہی حسنت جمیع و فصال ہی تین مصرے لکھے چوتھا مصرہ خود سرکار نے مکمل کروایا اور کہا سعدی اب کہہ دے صلو علیہ آپ بلند کر کے مل کے بول صلو علیہ سرکار کو اپنی آل کے بغیر ایک روبائی اچھی نہیں لگتی ساری محفل کہتے ہیں اچھی لگے گی تو اس لیے میں پانچ تن پاک کا ذکر کر کے صرف ایک دو منٹ میں انشاءاللہ شام بھائی کو آپ کے سپرد کر رہا ہوں جتنی محبت اور جتنی عقیدت پانچ تن پاک کے بارگاہ سے آپ حاصل کر چکے ہیں اتنی آواز میں کنارہ لگاتے ہیں نعرہ حیدری اور بلند آواز میں کہیے نعرہ حیدری ذکر کرنا ہے مجھے سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا ایک فقیر ایک کلندر نے مجھے نسخہ بتایا کہ جب دعائیں قبول نہ ہو رہی ہو تو ماں فاطمہ کا وسیلہ رب کی بارگاہ میں پیش کرو اللہ دعائیں قبول فرما لے آپ کہیں گے عزیزان مکرم والدین کے لیے بیٹی ہوتی ہے رحمت بولو کیا ہوتی ہے وہ نظرہ آپ کو پتا چلے کہ بیٹیوں کا مقام اللہ رب العزت نے کیا رکھا ہے ایک ہاتھ اٹھا کے بول والدین کے لیے بیٹی کیا ہوتی ہے مل کے محبت کے ساتھ کیا بیٹی ہوتی ہے ذکر مجھے کرنا ہے سیدہ کائنات کا رحمت کا دامن تھام کے میرے کریم آقا ساری کائنات کے لیے رحمت ہے مگر سیدہ کائنات وہ ہے جو حضور کے لیے بھی رحمت ہے جو حضور کے لیے بھی رحمت ہے تو پھر آؤ سماعت کرو کون سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ ساجدہ پنجابی کا شاعر کہتا ہے شبیر و شبر دی امی زہرا فکر سننا ہے سیدہ فاطمہ وہ فاطمہ جب آتی تھی حضور کھڑے ہو جایا کرتے تھے آپ چلو کھڑے نہ ہو ہاتھ تو بلند کرو اس نام پہ ہاتھ تو بلند کر کے بول سبحان اللہ کرنا یہ ہے میں شعر پڑھتا جاؤں آپ ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ کہتے تھے کون فاطمہ شبیر و شبر دی امی زہرا نبی دے گھر وچ ہے جمی زہرا شبیر و شبر دی امی زہرا نبی دے گھر وچ ہے جمی زہرا مقام تیرے نو کون سمجھے فرشتے ہیں تیرے کمی زہرا مقام تیرے نو کون سمجھے فرشتے ہیں تیرے کمی زہرا رات سجدے کریں گے گزری رات سجدے کریں گے گزری کبھی نہ رج کے سمی زہرا تیرے فاقے تے پھکھ دا صدقہ تیرے فاقے تے پھکھ دا صدقہ میں کھانا شامی تے دمی زہرا میں کھانا شامی تے دمی زہرا پردے تھیاں دے کجر والی پردے تھیاں دے کجر والی پردے
کبھی قبول کرنے والوں محبت کے ساتھ بولنا ہے ارے محبت کے ساتھ نعرہ لگانا ہے کہ کدھر دی عرضی قبول کرنا کدھر دی عرضی قبول کرنا کدھر دی عرضی قبول کرنا میں تیرے بچے آنا کمی نہرا حسنین کا نوکر جو بننا چاہتا ہے ہاتھ کرے بولا حسنین کے نام پہ نعرہ نعرہ حیدری جتنا زور ہے لگا کے بول نعرہ حیدری ارے کربلا کے شہزادوں کے نام یہ نعرہ لگاؤ نعرہ حیدری جو تیرے شوہر کے بغض رکھے اس کلام تک مجھے آگے اختتام کرنا ہے حضرت صاحب کا جو حکم پھر پڑھتا ہوں کہ کدھر دی عرضی قبول کرنا کدھر دی عرضی قبول کرنا حیا کے ماتھے کا تاج دہرا حیا کے ماتھے کا تاج دہرا وفا پرستی کی لاج دہرا مقام خون حسین یہ ہے مقام خون حسین یہ ہے خیال نہیں بولنا میرے آقا کی حدیث ہے یہ مقام خون حسین یہ ہے کرے گی جنت پہ راج دہرا کرے گی جنت پہ راج دہرا کسی بیٹی کو نہ ملے گا کسی بیٹی کو نہ ملے گا ملا جب تجھ کو ہے تاج نہرا ملا جب تجھ کو ہے تاج نہرا زمانے بھر میں جبت رہا ہے بچتر پاک کے ٹکڑوں پہ پلے والا مل کے بولے گا سینے میں جتنا دور ہے لگا کے سبحان اللہ کہے گا کہ زمانے بھر میں جبت رہا ہے خوش ہو جائے گی دعا دے گی کرو ہاتھ بلند بولو نعرہ حیدری سبی کا ذکر کر رہا ہوں کہ علی کا عشق تو مقدر سمار دیتا ہے تو تیرے شوہر سے بغض رکھے کہ علی کا عشق تو مقدر سمار دیتا ہے علی کا بغض تو چہرہ بگاڑ دیتا ہے اور تو اس کے ذکر کو ادنا نہ سمجھ اے منکر ارے علی تو وہ ہے جو ایک ہاتھ ہے خیبر اکھاڑ دے نہیں بابا حضرت ابوبکر صدیق کا یہ نعرہ آپ مولا کائنات کے چہرے کی طرف دیکھ رہے ہیں اماں عائشہ فرماتی ہے بابا میں جب بھی دیکھ کیوں آپ مولا کائنات کے چہرے کی طرف دیکھتے رہتے ہیں فرمایا بیٹا تیرے اور میرے نبی نے فرمایا علی کا چہرہ دیکھنا عبادت اماں عائشہ فرماتی ہے جو علی کا ذکر کرتا ہے میرے آقا کا فرمان اللہ اسے عبادت کا ثواب عطا کرتا ہے آخری لمحات ہے کلام میں نے پڑھ لیا کلام میں نے پڑھ لیا صرف چند سیکنڈ کے لیے علی علی کر کے ماحول کو خوبصورت کرنا ہے ہاتھ کر لو بولا ہاتھ نیچے نہیں علی کے نام کا واسطہ اسٹیج سے لے کے آخری بندے تک سیڑھیوں پہ بیٹھے کھڑے ہو کرسیوں پہ ہو اسٹیج پہ ہو ہاتھ نیچے نہیں علی کے نام پہ تاکہ پتا چل جائے کہ حافظ آباد میں جب نبی نبی کہتے ہیں پھر بھی کمال ہوتا ہے جب علی علی بولتے ہیں پھر بھی کمال ہوتا ہے کہ یہ ذرا مل کے من کنتم مولا علی علی آباد کا میں مجمع زیادہ ہے من کنتم مولا من کنتم مولا من کنتم مولا سنیوں کا مولا خیبر میں بولا کعبے میں آیا حسنین کا بابا بطول کا شوہر شوہر ہیرو ہے وہ ایک سچائی سرکار کا بھائی سرکار کا بھائی
اور ذرا مریض ہے لا علاج زہرا زمانے بھر میں جو بچ رہا ہے وہ تیرے گھر کا اناج زہرا جو ہوگی تیرے قدم کی مٹی خضر کے سر کا ہے دان زہرا صلو علیہ سارے بولو صلو علیہ بولتا جا صلو علیہ یہ تھا وہ جس ذکر کے تم ہے اللہ نے ہمیں جنت عطا کر پیش کر رہا آپ کے بھرپور نام دنیا ناد کے وہ نہیں کہے تھا جو کسی بھی تعارف کی سرکار ان کی آمد سے پہلے بھرپور نعرہ ہوگا عزیزان محترم آپ وہ شخصیت ہیں میری طرف توجہ آپ وہ عالم اسلام کے ناد خان ہیں جو نعت رسول مقبول کو خود کمپوز کرتے طرز بناتے اور آپ کی تیار کی ہوئی طرزیں پاکستان کے نام پر ثنا خان پڑھ رہے تھے اللہ رب العزت نے آپ کو بڑا نوازا کراچی روشنیوں کے نگر سے آپ تشریف لائے کیوں ٹی وی پہ آپ اکثر سماج کرتے رہتے ہیں آپ کے پڑھے ہوئے کلاموں میں ایک ہم جو آپ کی پہچان بنی میرے مولا کرم میرے مولا کرم میرے مولا کرم پھر آپ کے پڑھے ہوئے کلاموں میں آپ خانہ کلام نعتیہ کلاموں میں یا طیبہ یا عزیزان محترم عالم اسلام کا بہت بڑا نام فخر پاکستان سرمایہ اہل سنت و جماعت عطاری قادری رنگ میں رنگے ہوئے عالمی شہرت یافتہ صاحبزادہ الحاج محمد عمران شیخ عطاری قادری صاحب حافظ آباد میں آج ماشاءاللہ نوجوانوں کے جھرمٹ میں عقیدت کا گلدستہ پیش کریں گے ہم استقبال بھی کرتے ہیں اور انشاءاللہ آپ کی مکمل ریکارڈنگ کیسٹ بھی آپ کو حافظ آباد سے دستیاب ہوگی جو احباب اس پروگرام کی اور حقیقت عمران بھائی کی قسطیں حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ سعید ساؤنڈ سسٹم والوں سے رابطہ کریں فاروق اعظم روڈ حافظ آباد انشاءاللہ آپ کو اس محفل پاک کی آڈیو کے ساتھ دستیاب ہوں گی اور جنہوں نے عمران بھائی کو اور پوری اس محفل کو دیکھنا ہو وہ وی آئی پی مووی گنج بخش روڈ لاری اڈا طاہر آرکس سے آپ حاصل کر سکتے ہیں پروگرام کی مووی اور عزیزان مکرم آخر میں یہ اعلان بھی سن لیں کہ ختم نبوت کانفرنس 27 جولائی کو انعقاد پذیر ہے بروز اتوار یہ بامقام جناب مبلغ خال حافظ آباد میں ہوگی جس میں خطاب مجاہد اسلام پیر محمد افضل قادری صاحب پیر سید شبیر حسین شاہ صاحب علامہ ضیاء القادری صاحب صاحبزادہ پیر سید حامد رضا قادری صاحب اگر گوشہ محدث اعظم پاکستان صاحبزادہ فضل کریم صاحب اور تمام احباب سے میں ملتمس ہوں عوام الناس جو کر جو جناب پبلک خال میں تشریف لا کے اس کانفرنس کو کامیاب ترین پروگرام بنائیں پانچویں سالانہ محفل اکرم زرعی آلات چٹھا میں ہوگی 13 اگست بروز بدھ انشاءاللہ محمد آصف علی عطاری صاحب قاری یوسف نعیمی صاحب اور نامور ناز خان ہوں گے کاشف علی قادری ہوں گے اصغر علی چشتی ہوں گے خطاب مولانا اظہار الحسن ہاشمی کا ہوگا نقابت کے لیے انشاءاللہ آپ کا فقیر بھائی حاضر ہوگا 13 اگست بروز بدھ کو یہ محفل ہوگی آپ کے بھرپور نعروں کی گونج میں عالم اسلام کا بہت بڑا نام صاحبزادہ الحاج محمد عمران شیخ قادری عطاری استقبال کیجئے اور پتہ چل جائے کہ حافظ آباد والے لوگ کتنے خوبصورت انداز میں مہمانوں کے ساتھ محبت کرتے ہیں نعرہ تکبیر پہلے ذرا زور سے وعلیکم السلام ماشاءاللہ بہت خوبصورت محفل نعت حافظ آباد میں منعقد ہے بہت مشکور ہوں انجمن محبان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا جنہوں نے مجھے یہاں مدعو کیا پرٹیکلی ہمارے ظہور بھائی ان کے دوست احباب ساجد قادری گوجرانوالا ان کے توسل سے یہاں حاضر ہوئے اور جتنے معززین اور علماء کرام یہاں اسٹیج پر جلوہ افروز ہیں ان سب کو یہاں آنے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں
اور دعا کروں کہ اللہ تعالی ہماری اس حاضری کو صفات باغ میں قبول فرمائے. ذرا بلند آواز سے کہیں آمین. جو تھکے ہیں وہ ذرا ہاتھ بلند کر لیجئے. آپ تھکے ہیں, جو تھکے ہیں ان کے لیے بولیں, آپ تھکے ہیں. جو تھکے ہیں وہ گھر چلے جائیں, جو نہیں تھکے وہ بیٹھے رہیں. کون کون تھکے ہیں آپ ذرا بتائیں. تو پھر ایک زور سے کہیں سبحان اللہ. مزہ نہیں ہے, اور زور سے ماشاء اللہ. عابد خیال بھائی ماشاء اللہ ہمارے بہت خوبصورت اشعار پڑھ رہے تھے, تو سب دل سب کا دل جھوم اٹھا ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ ان کو اور ہمت دے ان کی آواز میں, سوز و گداز میں, اور اللہ تعالیٰ ہمت عطا فرمائے, مزید اضافہ عطا فرمائے. سب سے پہلے حمد باری تعالیٰ پڑھوں گا. کوئی لب خاموش نہ رہے, بہت ساری فرمائشیں ابھی تک آ چکی ہیں, لیکن جو میرا جی چاہ رہا ہے وہ کلام پڑھ رہا ہوں. کیا کہتے ہیں, کون کون میرے ساتھ دیکھ رہا ماشاء اللہ. آئیے مل کے پڑھ لیں, ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجیے. اللہم صل علی سیدنا محمد یا اللہ یا اللہ یا اللہ
بولو
I'm not afraid.
Thank you.
مدینہ شریف کی طرف حاج العقاب کو جاتے ہیں اس سال تو مجھے بھی اس قافلے میں حج پر بلا لیجیے کال پتلا جی اندرزی کال عاشق اندرزی کال پتلا جی اندرزی کال عاشق اندرزی بولو کال پتلا جی اندرزی کال عاشق اندرزی کہ اپنا دیدار کرا دی آپ میرے دل کو بھی عشق میں ایسا گما دے جیسا کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی عشق میں گم رہا کرتے تھے شام سحر چرن مستا دل سوال شام سحر چرن مستا دل سوال بہت زیادہ فرمائش کی اس کلام کے پنجابی کلام عشق نبی میں رنجا کون کون چاہتا ہے مل کر کہیے گا کہ جی نہیں کا سیکھے سب کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما الہی ہمارے پیارے وطن پاکستان کی حفاظت فرما یا اللہ پاکستان کو استقامت عطا فرما الہی پاکستان کو نظر بد سے محفوظ فرما یا رسول اللہ آپ کی محفل میں حاضر ہیں یا رسول اللہ کرم کیجیے آقا ادھر بھی کوئی ابر رحمت کا چیزہ ادھر بھی کوئی ابر رحمت کا چیزہ
ادھر بھی نظر پہ سہاروں کے والی نگاہوں میں ہے تیری بخشش کا عالم تیرے در پہ حاضر ہے تیرے سوالی دمکتے رہے آقا تیرے گنبد کے جلوے سلامت رہے تیرے روزے کی جالی یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجیے خدا کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجیے خدا کے واسطے مشکلیں حل کر چاہے مشکل کشا کے واسطے در بلائے رب شہید کربلا کے واسطے در کرم ہم پر تغالے داتا مخدوم علی گنج بخشے مظہر نور خدا کے واسطے امداد کن امداد کن از رنج و غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن یا خوف سے آتن در تقدیم صلی اللہ علیہ حبیب محمد اللہ علیہ وسلم تمام حضرات کا شکریہ.